اب اللہ فرماتا ہے ان فرعون علا فی الارض وجعل اهلها شیئا یستضیف طائفۃ منهم یذبح ابناءهم ویستحیی نساءهم. اس نے آرڈیننس, اوے بیٹا کاکا لائٹ مجھ پہ چھوڑو اور بیٹھ جاؤ. اس نے آرڈیننس جاری کیا, قتل عام کرو, میلاد نہ ہو, بچوں کو قتل کرو اور بچیوں کو زندہ چھوڑ دو, میلاد نہیں ہونا چاہیے. قتل عام کر دیا. اللہ بولا میلاد تو ہو کے رہے گا. اب مجھے بتاؤ کہ جو میلاد قتل عام میں بند نہیں ہو سکتا, وہ کسی ماں کے لال میں جرت کیسے ہے بند کرنے کی؟ نہیں ٹھنڈا بھولے ہو یار. یہ تصویر اتارو ذرا کعبے کی, مجھے ذرا دکھاؤ یہ تصویر جو لگی ہوئی ہے, جلدی سے لاؤ مجھے ذرا دکھاؤ. سبحان اللہ, ایک دفعہ سبحان اللہ کہو. سبحان اللہ, یہ دکھاؤ جی ذرا, ایک دکھا دو ایسے ہی. سبحان اللہ سبحان اللہ. نہیں اس میں نہیں ہے, یہاں پہ نا ایک سینے کعبہ میں نا جی, یہاں پہ ایک گولڈن سا جنگل ہے, گولڈن سا جنگل ہے. آپ کو پتا ہے مقام ابراہیم ہے, پتھر ہے, اس کے اوپر خلیل کے قدم ہے, اس کے اوپر گولڈن جنگل ہے, اس کی سیکیورٹی ہو رہی ہے. اس پر کھڑے ہو کر 129 نمبر آیت پڑی گئی تھی سورہ بقرہ کی. اس پتھر پہ کھڑے ہو کر سورہ بقرہ کی 129 نمبر آیت ابراہیم نے جیسے پڑھی, اللہ نے اسے مصطفیٰ کی زبان سے ویسے نازل کیا. آیت آپ سے ادھار ہو گئی, زندگی وفا کرے گی تو میں وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ کبھی اس آیت پہ خطاب ہوگا, کبھی اس پہ بات ہوگی باقاعدہ. آیت یہ تھی کہ ربنا مبعث فیہم رسولا, اے میرا اللہ میری اولاد میں سے مصطفیٰ بھیج. تو اس پتھر پر کھڑے ہو کر خلیل خدا نے حبیب خدا کا میلاد پڑا تھا. اب وہ پتھر پتھر نہیں رہا, منبر میلاد محمد ہو گیا. وہ پتھر منبر میلاد مصطفیٰ ہوا. ہوا, اللہ نے سیکیورٹی کروائی, اس کی حفاظت کروائی, میلادیوں سے نہیں کروائی, منکرین میلاد سے کروائی. بولو بولو جسے سمجھنا. نہیں یا اللہ میلادی تو ہم ہیں, وہ ممبر ہے میلاد کا, حفاظت ہم سے کروا لے. فرمایا نہیں, ممبر ہے محمد کے میلاد کا, منکروں سے کرواؤں گا. یا اللہ منکروں سے میلاد کے ممبر کی حفاظت کروا رہا ہے, کیا وجہ ہے؟ فرمایا قیامت تک میرے گھر میں جو بھی آئے گا یہ منظر دیکھ کر اسے سمجھ آ جائے گی, جن بندوں سے میلاد کا ممبر ختم نہیں ہو سکتا ان سے میلاد کیسے ختم ہو سکتا. آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ آپ کو پتہ چل رہا ہے نا, اسے جتنی آ رہی ہے سبحان اللہ اتنا وہ کہتے ہو. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ اللہ نے فرمایا اس نے قتل عام کروائے, انہو کانا من المفسدین, یہ فسادی ہے. یہ کیا ہے؟ مولا بچوں کے قاتل کو فسادی کہہ رہے ہیں. فرمایا نہیں, اور میلاد کو ڈکا لگانے والے کو فسادی کہہ رہا. آئے آئے بولو جسے سمجھ آئے. اچھا مجھے بتائیں کہ 70,000 بچہ قتل ہوا ہے, کتنا بچہ قتل ہو گیا؟ 80,000, ایک روایت میں 40,000. 70,000 معروف روایت, 70,000 بچے کا قاتل چھوٹا فسادی ہے, بہت بڑا. سب نے کہہ دیا بڑا, اللہ نے میں نہیں, انہو کان من المفسدین, یہ چھوٹا فسادی ہے. مولا یہ تو سارے کہہ رہے ہیں بڑا ہے, پر میں انہیں نہیں پتا اس نے موسیٰ کا میلاد روکا ہے, یہ چھوٹا ہے. بولو جسے سمجھ آئیے. تم کیسے رہ گئے ہو یار؟ میں پھر کہنے لگا یا اللہ یہ بندے سارے کہہ رہے ہیں یہ بہت بڑا فسادی ہے, میں نہیں یہ چھوٹا فسادی ہے, چھوٹا. مولا تو چھوٹا کیوں کہہ رہے ہیں؟ میں اس نے نبی موسیٰ کا روکا ہے نا میلاد, یہ چھوٹا فسادی ہے. جو موسیٰ کا میلاد روکے قدرت کی نگاہ میں وہ چھوٹا فسادی ہے. میں نہیں اگلا جملہ نہیں پڑھا جا سکتا, میں قبرستان میں پڑھتا ہی نہیں ہوں یار, مجھے تو جاگتے بندے چاہیے نا سننے کے لیے. سفر کا تو اندازہ کرو میں کتنی دور سے آیا ہوں, پھر میں قرآن پڑھ رہا ہوں. آپ کو بتا رہا ہوں کہ میرا وزیر بیٹھا ہے پیچھے, اور اس وزیر پہ ساری گفتگو چل رہی ہے جو موسیٰ کا میلاد
پتھروں کے وہ چھوٹا فسادی ہے، چھوٹا جو موسیٰ کا میلاد روکے وہ چھوٹا فسادی ہے، جو آمینہ کے لال کا میلاد روکے وہ بڑا فسادی ہے۔ اچھا یا اللہ، اگر یہ بندہ دیکھ کر ہی بیٹھا ہے کہ میلاد نہیں ہونے دوں گا تو نے ضرور کروانا ہے۔ اگلی آیت پڑھتے ہیں، اگلی آیت اللہ مت ہے وَنُرِيدُ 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 سبحان اللہ، ابھی تھوڑے بندے بولے ہیں وَنُرِيدُ وَنُرِيدُ اے وَنُرِيدُ، ہماری چاہت ہوئی۔ سبحان اللہ، اللہ فرماتا ہے موسیٰ کا میلاد ہو یہ ہماری چاہت تھی۔ نہیں نہیں میں سمجھا نہیں سکا، میں پھر پڑھتا ہوں۔ اللہ فرماتا ہے نبی کا میلاد اللہ کی چاہت ہے، نبی کا میلاد اللہ کی چاہت ہے۔ اب جتنے بندے کروا رہے ہیں آپ کو مبارک ہو، جو پڑھ رہے ہیں انہیں مبارک ہو، جو آئے بیٹھے ہو تمہیں بھی مبارک ہو، تم سب کی چاہت اللہ کی چاہت میں شامل ہو چکی ہے۔ اچھا ویسے میں عرض کرتا ہوں یا اللہ کیا کرے گا میلاد کروا کے؟ فرمایا انمنا علی الذی نستضیف فی الارض، ہم ان پر کرم فرمائیں گے زمین کے کمزور بندوں پر میلاد کے ذریعے سے۔ ہم میلاد کے ذریعے سے زمین کے کمزوروں پر کرم کریں گے۔ نہیں میں نہیں سمجھا سکا، میں پھر پڑھوں انمنا علی الذی نستضیف فی الارض، میں زمین کے کمزوروں پر رحمت کروں گا میلاد کے ذریعے۔ ہم مجھے بتائیں کہ جس کے میلاد سے زمین والوں پر رحمت ہو انہیں موسیٰ کہتے ہیں۔ میں پھر دہرا رہا ہوں، جن کے میلاد کے ذریعے سے زمین والوں پر رحمت ہو انہیں موسیٰ کہتے ہیں۔ آیا میں تیسری دفعہ آپ کو تکلیف دے رہا ہوں کہ جن کے میلاد کے ذریعے سے زمین والوں پر رحمت ہو انہیں موسیٰ کہتے ہیں۔ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، جن کے میلاد سے عالمین پر رحمت ہو انہیں محمد کہتے ہیں۔